जनाब स्पीकर साहब, बहुत सी तकरीरें हुई यहाँ पे। ऑर्डर प्लीज। और हुकूमती पॉलिसियों पे तनकीद, तजावीज़ और ऐसे इदारे जो इस सूबे की बहुत ज़िम्मेदार शख्सियात हैं, उनके बारे में मौलाना की तकरीर की मैं शदीद अल्फाजों में मज़म्मत करता हूँ। चौकीदार मालिक अच्छा हो तो चौकीदार अपने फ़राइज़ अच्छे तरीके से निभाते हैं। ये ग्वादर की गलियों में की तकरीरें यहाँ मौलाना साहब न करें। कोर कमांडर और आईजी साहब इस रियासत, इस हुकूमत का हिस्सा है। जिस तरीके से ये पार्लियामेंट है, वो भी हमारे इस पॉलिसी साज इदारे में शामिल हैं। जो हुकूमत, जो बहस मुबाहिसा इस पार्लियामेंट के अंदर होती है और चीफ मिनिस्टर उस पॉलिसियों पे इम्प्लीमेंट कराते हैं उन्हीं इदारों से। जब यहाँ पे आप खड़े होकर एक वाहिद शख्स मौलाना साहब आप हैं जो इस किस्म की गलत हरकतें करते हैं, ये ग्वादर का जलसा न समझो। यहाँ पे इस पार्लियामेंट के लिए पीपल्स पार्टी ने, हमारे कायदीन ने बड़ी कुर्बानियां दी हैं। हम लोगों ने कोड़े खाए हैं, जेलों की आजियतें बर्दाश्त की हैं। एड्रेस द चेयर प्लीज। सादिक, एड्रेस द चेयर, एड्रेस चेयर प्लीज। जी जनाब स्पीकर प्लीज प्लीज। आप जनाब स्पीकर जी, जहाँ तक इस वाक़े की ताल्लुक है, इस पूरी ऐवान में हमारी मेंबरान बैठे हैं और हमारे ज़िम्मेदारान भी यहाँ पे डीआईजी साहब तशरीफ रखते हैं, होम सेक्रेटरी, कमिश्नर साहब, क्योंकि वो बोल नहीं सकते, वो लिख सकते हैं, बता सकते हैं कि उनकी तफ्तीश कहाँ तक पहुँची है। और इस सिलसिले में चीफ जस्टिस साहब ने भी 2 दफ़ा कॉल किए उनके लवाहिकीन को, जिसमें चीफ सेक्रेटरी साहब मौजूद रहे, आईजी साहब, होम सेक्रेटरी, कमिश्नर साहब। ये ऐसी बातें हैं कि जो यहाँ पे ओपन करने की उनकी बातों को ज़रूरत नहीं है। रियासत और चीफ मिनिस्टर साहब या रियासती इदारे, लॉ एनफोर्सिंग एजेंसियाँ, जिनकी ज़िम्मेदारी बनती है, वो अपनी ज़िम्मेदारियों को अच्छी तरीके से महसूस करते हैं। वो फ़राइज़, वो काम उसी पे कर रहे हैं। सबकी हमदर्दियाँ हैं, सिर्फ एक पार्टी की नहीं है। जो पार्टी बांग्लादेश में दहशतगर्दी फैलाते रहे, कराची में दहशतगर्दी फैलाते रहे, ये दहशतगर्दी आज सिर्फ बलूचिस्तान में नहीं हो रहा है, पूरे मुल्क में, पूरी दुनिया के अंदर ये दहशतगर्दी की लहर है। इस लहर का मुकाबला, जैसे डॉक्टर मालिक साहब ने कहा कि हम तमाम सियासी जमायतों का, बलूचिस्तान के तमाम सियासी जमायतों का, यहाँ के कबाइल का, यहाँ के जो लोग इस पार्लियामेंट के हिस्सा नहीं है, हम सब की जिम्मेदारी बनती है। आओ, पिछले दफा जब एक वाक़या हुआ तो हमने कहा था कि हम डॉक्टर मालिक बलोच की क़यादत में चलने के लिए तैयार हैं तमाम मसाइल पे। ये तमाम सब लोगों का मसला है। अगर यहाँ आकर रोज़ाना हम सिर्फ इस इशू पे बहस करें कि जी ये हुआ, यहाँ पे कोयटा रेलवे स्टेशन पे धमाका हुआ, कितने लॉ एनफोर्सिंग एजेंसियों के इदारे के लोग शहीद हुए, क्या मौलाना साहब ने यहाँ फातेह पढ़ी, क्या मेजर हरनाई में शहीद हुए, क्या उसकी माँ बाप नहीं थी, क्या उसकी बीवी नहीं थी, उसके लिए आपने बात की? हजारों की तादाद में कल्लात में परसों रात हमला हुआ, वहाँ पे एफसी के जवान शहीद हुए, क्या आपने उसके लिए ताज़ियत की? ठीक है, बात यह है कि बात करना मौलाना साहब हमें भी आता है। हमारे जो पार्लियामेंट हुकूमती जमायत में दोस्त बैठे हैं उनको भी आता है, लेकिन पूरी हुकूमत को, हुकूमत पाकिस्तान, सदर पाकिस्तान, वज़ीर आज़म, कोर कमांडर, IGFC, होम सेक्रेटरी, DIG, IG, तमाम इदारे
کی دن رات یہ کوشش ہے یہ بچہ زندہ واپس آ جائے، جبکہ حکومت کی ذمہ داری بنتی ہے. کل اگر آئی جی ڈی آئی جی صاحب مجھے کہتے ہیں کہ صادق آپ کل بولان میں نہیں جانا، میں نہیں جاؤں گا. جب ادارے کسی کو اطلاع دیتے ہیں کہ یہ خدشات ہو سکتے ہیں کل، تو ان خدشات کے پیش نظر ہمیں اپنے سیکورٹی کا، اپنے ان بچوں کا بھی خیال رکھنا چاہیے. یہ صرف یہاں ایک میں بتاتا چلوں آپ دوستوں کو کہ یہ چیف منسٹر کے خاندان، اس کے بچوں کو بھی اغوا کرنے کا پروگرام تھا ان لوگوں کا. یہ لیاقت لہری صاحب بیٹھے ہیں سامنے، ان کے بچوں کے لیے بھی ٹارگٹ تھا. ایک ملزم پکڑا گیا ہے جس نے اس بات کا انکشاف کیا. میں یقین دلاتا ہوں چیف منسٹر صاحب کی طرف سے، پاکستان پیپلز پارٹی کی طرف سے، کہ ہم اور ہماری حکومت، مسلم لیگی دوست بھی بیٹھے ہیں ہمارے یہاں پہ صوبے کے اندر، اتحادی ہیں وفاق میں بھی، صوبے کے اندر بھی، ہماری پوری کوشش ہوگی کہ یہ بچہ باسلامت اپنے خاندان، اپنے بچوں، ماں باپ کے پاس آ جائے. دھرنے سے جو لوگ دھرنا دے کے بیٹھے ہیں، میں کہتا ہوں کہ یہ خیر خواہ نہیں ہے اس بچے کا. مولانا صاحب آپ بھی دھرنے میں جا کر بیٹھ کے تقریریں کرتے ہو، مشتعل کرتے ہو، اشتعال دلاتے ہو، یہ خیر خواہی کا راستہ نہیں ہے. خیر خواہی کا راستہ یہ ہے کہ انڈر ٹیبل ہمارے لا انفورسنگ ادارے جو ہیں، جو کام کر رہے ہیں اس پہ دن رات. آپ کیا سمجھتے ہیں کہ ہوم سیکرٹری کو آپ نے ابھی بلا کے 6 گھنٹے یہاں بٹھا دیا ہے؟ اگر 6 گھنٹے وہاں دفتر میں بیٹھ کے کام کرتے اسی ایشو پہ، ہم نے ان لوگوں کا وقت ضائع کیا. ہم نے تمام دوستوں نے یہ تجویز تھی، اپوزیشن کے دوستوں سے بھی، میں ان کے پاس چلا بھی گیا. ہم نے کہا کہ جی جناب یہ چیف منسٹر آئیں گے اس ایشو پہ. چیف منسٹر نے کل رات 2 گھنٹے اس کے والدین کو سمجھایا، بتایا، حقائق بتائے کہ ہم کام کر رہے ہیں. یہ ہمارے علاقے میں اغوا برائے تاوان کی وارداتیں شکارپور، لانکانہ، نصیر آباد میں بہت ہوتے تھے. اس کو کا طریقہ یہ ہے، با اثر قبائلی لوگ، ان کا اثر ہوتا ہے جن کا بارڈر پہ اس طرف بھی تعلق ہے، اس طرف بھی تعلق ہے. میں کہتا ہوں، میں نے زمر خان کو ابھی کہا تھا کہ بھئی جاؤ آپ. میں کیپٹن عبد الخالق صاحب کو بھی درخواست کروں گا، آپ بارڈر پہ رہتے ہیں، آپ کا اثر رسوخ ہے. اصغر ترین صاحب بیٹھے ہیں پشین سے، ان کا تعلق ہے اس علاقے سے، اثر رسوخ ہے. تو وہ بھی اپنے قبائلی سیاسی اثر رسوخ استعمال کریں، رابطے کرنے کی کوشش کریں. ہم اداروں سے مل کر کہ بھئی جہاں تک ہم تعاون کر سکتے ہیں، پوری ایوان اس بچے کی برآمدی کے لیے. اگر مولانا صاحب آپ کہتے ہو، ابھی ہم پوری ایوان چلے جاتے ہیں، چمن میں بیٹھتے ہیں. لیکن جو طریقہ کار ہے حکومت کا، اس کو ان طریقوں پہ چلنے کا موقع دیں. دیکھیں یہ باتیں یہاں فلور پہ کرنے کی نہیں ہیں. لا اینڈ آرڈر کی جب میٹنگ ہوتی ہے، میں پارٹی کا بانی ہوں، میں سینئر آدمی ہوں، لیکن میں اس میٹنگ میں جا کر بیٹھتا نہیں ہوں، کیونکہ چیف منسٹر، کور کمانڈر صاحب، ہوم سیکرٹری، کمشنر، جو انتظامیہ ہے، جن کی ذمہ داری ہے، وہ ذمہ داری کو محسوس کرتے ہیں. یہ کہنا غلط کہ ڈپٹی کمشنر، ہوم سیکرٹری یا یہ سارے لوگ بے بس بیٹھے ہوئے ہیں. یہ حکومت مخلوط حکومت ہے بلوچستان کی. آپ کو جس طریقے سے میں ایم پی ہوں، مولانا صاحب آپ کو بھی اتنے مراد ملتے ہیں. بات کھولنے کی نہ کھولنے دیں، ہم کوشش کرتے ہیں. میں آپ نے تقریر کی، میں نے مداخلت نہیں کی، میں نے تقریر نہیں کی آپ کے بارے میں. آپ کرپشن بتائیں. مولانا صاحب کیا میں نے کیا سر، اس کے منہ پہ لگام دے دو. مولانا صاحب لگام دے دو. آپ مجھے ایڈریس کریں. ایڈریس آپ نے چیئر. تقریر کی، ہم نہیں بولے. آپ نے کور کمانڈر اور آئی جی کے بارے میں غلط باتیں کی. ایڈریس چیئر. آپ نے مولانا اپنے حق میں برداشت کرو. ابھی آئے ہیں گوادر کا سمگلر چور. بلوچستان کو آپ
आपने लूटा है। बमबारी किसने की है? تشریف رکھیں مولانا صاحب، مولانا صاحب، مولانا صاحب، सबसे ज्यादा मुश्किल तुम करते हो। مولانا صاحب تشریف رکھیں، सबसे ज्यादा मराद तुम लेते हो। تشریف رکھیں، بٹھائیں بٹھائیں مولانا صاحب کو بٹھائیں، چھوڑ دیں. علی محمد تشریف رکھیں پلیز. اپنا بیٹھے مولانا صاحب بیٹھیں پلیز، بیٹھے صادق پلیز کنٹینیو اپنے اسپیچ کے ساتھ اپنے. اوکے مولانا صاحب بس کافی ہے میرے خیال میں. صادق کنٹینیو پلیز. انہوں نے کور کمانڈر آئی جی کے بارے میں جو ریمارکس دیے مولانا نے وہ ہدف کیے جائیں. جی باتیں کی سر جی. اور آپ وفاداری نہ پاؤ اپنے بالکل ہم وفادار ہیں، ہم وفادار ہیں، ہم وفادار ہیں. تمہیں وفاداری مبارک ہو. اور یہ بات اسمبلی کا اجلاس صاحب جو بھی الفاظ استعمال ہوئے آج کے سیشن میں کسی ادارے کے متعلق یا شخصی کسی اشخاص کے متعلق استعمال ہوئے ہیں، وہ تمام الفاظ آج کی کارروائی سے حذف کیے جاتے ہیں.